تحریک انصاف کے صوبائی وزراء کی حلف برداری کھلاڑیوں کا ڈیفنس میں جشن ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے کھلاڑیوں کے وزیر اعظم عمران خان کے حق میں نعرے پی ٹی آئی کارکنوں نے ڈیفنس مسجد چوک میں چیئرمین گجر یوتھ فورم خرم ریاض گجر کے گھر مٹھائیاں بھی تقسیم کی کپتان کے کھلاڑی وزیر اعلیٰ پنجاب اور صوبائی وزراء سے صوبے کی بہتری کے لیے پر امید بولے کہ صوبائی وزراء کو عوامی فلاح و بہبود کے لیے دن رات کام کرنا ہوگا پاکستانی عوام اور خاص طور پہ پنجاب کی عوام ان سے بہت پر امید ہیں اور انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب کو دیکھتے ہوئے ان کی پالیسیز کو دیکھتے ہوئے ابھی تک جو انہوں نے کہا تھا وہ پورا کرنے کی ان کی بھرپور کوششوں کو اور کاوشوں کو دیکھتے ہوئے پر امید ہیں کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ ہمارا مستقبل وزیر اعظم عمران خان کے ہاتھ میں ہے امید ہے کپتان مایوس نہیں کریں گے خان صاحب کی قیادت میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ ایک اچھے تبدیلی کے نعرے کے ساتھ ایک اچھے ویژن کے ساتھ ایک اچھی شروعات کے ساتھ پاکستان کو روشن مستقبل دیں گے صوبائی وزراء پی ٹی آئی کارکنوں کی امیدوں پر کتنا پورا اتریں گے یہ تو وقت ہی بتائے گا کیمرہ مین اجاز ویر کے ساتھ مدثر نواب لاہور نیوز